رب کی کہہ رہے ہیں؟ رب خود آرڈر کر رہے ہیں جنتیاں نو، فرشتیاں نو، حوراں نو، پریاں نو، چھوڑو کیسے براتی سا، چھوڑو جنت نو جنتی سارے نبی بھی جاؤ، چھوڑو جنت نو جنتی سارے نبی بھی جاؤ، عرش فرش رل کے بارات نو سجاؤ، عرش فرش رل کے بارات نو سجاؤ، چھوڑو جلدی کرو جلدی کرو جاؤ جاؤ، چھوڑو جنت نو جنتی سارے نبی بھی آؤ، عرش فرش رل کے بارات نو سجاؤ، او سیرا پتی دے ویلے، سیرا پتی دے ویلے میں آپ یوم رائے تیبہ نو جا بنائے، تیبہ تیاری کر لو، بیڑا آ گیا جی، تے شاہوری ہن پرچی کٹن لگے عاشق دی، ہاں بیڑا محمد والا لیندا پیا تاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، محمد حافظ خوشی محمد، اچھا ماشاءاللہ مبارک مبارک، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ابھی دوسرا قرآن